बीच में इकरा हसन की शख्सियत एक ऐसी भारी भरकम शख्सियत है जी। और जाहिर है कि जितने भी जिम्मेदार चेहरे हुआ करते हैं उनकी जिम्मेदारियां भी बड़ी होती हैं। मैं बिल्कुल। बहुत अदब के साथ मोहतरमा इकरा हसन साहिबा से इल्तमास कर रहा हूं कि वो भी अपने ख्यालात का इजहार करें। बिल्कुल। देखिए, वीडियो में आखिर तक आप बने रहिएगा। इस वीडियो के अंदर सांसद इकरा हसन की एक ऐसी स्पीच जो एक मुशायरे के मंच पर गई, किस तरह से वहां के नाजिम ने जो निजामत करते हैं, किस तरह से सांसद इकरा हसन की तारीफ की और किस तरह से सांसद इकरा हसन ने वहां पर स्पीच दी, लोगों को शायरियां सुनाई और अपना दीवाना लोगों को बनाया, यानी लोग उनकी तारीफ करते हुए नजर आए। वैसे तो आप सब जानते हैं इकरा हसन का हर एक इंटरव्यू लाजवाब और हर स्पीच कमाल की होती है, लेकिन ये जो स्पीच है और ये जो शायरी है एक अनोखी शायरी है। आप इसको सुनकर के जरूर जाना। इसके बाद में आप वीडियो देखेंगे इमरान प्रतापगढ़ी की। एक मंच पर गाजीपुर के सरजमीन पर ये मुशायरा हो रहा था। जो नज़्म पढ़ी, शायरी पढ़ी, किस अंदाज से पढ़ी, लोग उनकी तारीफ करते हुए नजर आए, लोग उनका इस्तिकबाल करते हुए नजर आए। मैं ये चाहता हूं कि इन दोनों वीडियो को मुकम्मल आप देख करके जाना। चलिए इन वीडियो को आप देखिए। एक ऐसी भारी भरकम शख्सियत है जी। और जाहिर है कि जितने भी जिम्मेदार चेहरे हुआ करते हैं उनकी जिम्मेदारियां भी बड़ी होती हैं। मैं बिल्कुल। बहुत अदब के साथ मोहतरमा इकरा हसन साहिबा से इल्तमास कर रहा हूं कि वो भी अपने ख्यालात का इजहार करें। बिल्कुल। देखिए इकरा हसन जी वो डाइव से कि गयूर अवाम, उठी, मेरे बड़े बुजुर्ग और भाई वाह। और मंच पर मौजूद हमारे सभी गयूर शायर और बहुत ही बेहतरीन निजामत कर रहे गुलजार जिगर साहब जी, बहुत बहुत शुक्रिया बेटे, बहुत शुक्रिया, मोहब्बत आपकी। इस प्रोग्राम के, इस बेहतरीन सुंदर प्रोग्राम के आयोजक जमीर भाई, कारी वाजिद साहब और आप सभी को अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। वाह, तालियां बजने लगी। अल्लाह आपको एमपी बनवाए भाई, हमारी दुआ ये है। जी बन गई शुक्रिया। एमपी, आपकी दुआ कामयाब आपसे रही। अक्सर मुलाकात रहती है मुशायरों में जी, और मैं होती नहीं है। चाहती कि ये शाम जो है शायरों की होती है, इसमें हम राजनीति करें या आपकी लाइमलाइट हम आपसे छीनने का काम करें, ये बिल्कुल इरादा नहीं रहता। लेकिन आपकी मोहब्बत का, आपके प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया। फिर भी 2-4 मिनट के लिए आपका माइक पर आना हमारे लिए बाइसे फख्र है। ये जो मुशायरों की महफिल है, इसमें मनोरंजन के साथ साथ उर्दू जबान को ये जिंदा रखती है बिल्कुल, और ये तो सही है। हमारी जो रिवायत है, हमारी जो तहजीब है, हमारी गंगा जमुनी तहजीब को भी जिंदा करने का काम करती है। सही है। और साथ साथ हम सब की भी उर्दू थोड़ी बहुत दुरुस्त हो जाती है, तो उसके लिए सभी जो शायर यहाँ पर मौजूद हैं उनको दिल से शुक्रिया कहना चाहती हूँ। और आज राजनीतिक मंच तो नहीं है, लेकिन मैं समझती हूँ कि कोई भी मंच या कोई भी महफिल या कोई भी काम आज की दुनिया में बिना राजनीति के नहीं चल पाता। तो दो बात ये भी कहना चाहती हूँ कि आने वाला चुनाव है, सिर्फ कैराना सीट पर नहीं, 2024 में आपको और हमें मिलकर इस सरकार को बदलने का काम करना है। तभी हमारा मुस्तकबिल सुधर पाएगा, हमारे बच्चे बेहतर तालीम हासिल कर पाएंगे और आगे बढ़ पाएंगे। तो बस अपनी बात को यही खत्म करते हुए एक शेर से अपनी बात को खत्म करना बहुत जरूरी है, वो जरूरी है भाई। पढ़िए। पढ़िए। ना ये सुबह आखिरी है, ना ये शाम आखिरी ना है, ये सुबह आखिरी है, ना ये शाम आखिरी है, ना ये सुबह आखिरी है, ना ये शाम आखिरी है। जहाँ हो जुल्म की कसरत वो निजाम वो आखिरी है। निजाम आखिरी है। बहुत बढ़िया इकरा जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जहाँ जुल्म की हो कसरत वो निजाम आखिरी है। वाह भाई। मोहतरमा इकरा हसन साहिबा ने अपने ख्यालात का के वक्त की ये जरूरत समझ लो, बिन पढ़े कोई चारा नहीं है। ये जो तालीम को लेकर के पूरे देश में लोगों ने बेदारी के काम शुरू किए हैं, मैं उसे एक गजल के कुछ अशार में ढाल करके आप तक पहुंचाता हूं।
اور اگر لگے کہ آج کا جو ماحول ہے، آج کا جو ہندوستان ہے، جو ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس طرح کی سازشیں ہیں، اس ماحول میں اس غزل کا ایک ایک شعر آپ کے لیے ضروری ہے، تو مجھے آپ کی دعائیں ملیں کہ وقت کی یہ ضرورت سمجھ لو، بن پڑھے اب گزارا نہیں ہے، وقت کی یہ ضرورت سمجھ لو، بن پڑھے اب گزارا نہیں ہے، وقت کی یہ ضرورت سمجھ لو، بن پڑھے اب گزارا نہیں ہے، نہ کوئی رہنما نہ حکومت، کوئی بھی اب تمہارا نہیں ہے، نہ کوئی رہنما نہ حکومت۔ اور ایک شعر پڑھتا ہوں، یہاں سے لے کر کے وہاں تک تمام علماء دین یہاں پہ بیٹھے ہیں، تمام بزرگ بیٹھے ہیں، دانشور لوگ بیٹھے ہیں، پہلے مصرے سے آپ بتا دیجئے گا کہ آپ وہاں تک پہنچ گئے کہ ابتدا لفظ اقرا سے یارو، جس کے قرآن کی ہو رہی ہو، ابتدا لفظ اقرا سے یارو، جس کے قرآن کی ہو رہی ہو، ابتدا لفظ اقرا سے یارو، جس کے قرآن کی ہو رہی ہو، قوم ایسی بھی رہ جائے جاہل، یہ خدا کو گوارا نہیں ہے، قوم ایسی بھی رہ جائے جاہل، یہ خدا کو گوارا نہیں ہے، وقت کی یہ ضرورت سمجھ لو، بن پڑھے اب گزارا نہیں ہے۔ اور ایک شعر اور پڑھتا ہوں، پہنچیے گا آپ میرے احساس تک، میرے درد تک، کہ تم پڑھو اور پڑھ کر لکھو سب، ورنہ تاریخ بدلی ملے گی۔ ہم ایک صبح سو کے اٹھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ الہ آباد اب پریاگ راج ہے، ہم ایک صبح اٹھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ مغل سرائے اب جو ہے وہ دین دیال اپادھیائے شہر ہے، ہم ایک صبح اٹھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ فیض آباد اب فیض آباد نہیں ہے۔ تب عمران یہ مصرے پڑھتا ہے اور آپ سے دعائیں مانگتا ہے کہ تم پڑھو اور پڑھ کر لکھو سب، ورنہ تاریخ بدلی ملے گی، تم پڑھو اور پڑھ کر لکھو سب، ورنہ تاریخ بدلی ملے گی، اب قلم اور کاغذ سے بڑھ کر دوسرا کوئی چارہ نہیں ہے، اب قلم اور کاغذ سے بڑھ کر دوسرا کوئی چارہ نہیں ہے۔ اور ایک شعر اور پڑھتا ہوں، بہت اچھا سن رہے ہیں آپ، تھوڑا سا ماحول بنا لیں گے تو انشاءاللہ وہ سب سناؤں گا، اس تیور تک آپ کو پہنچاؤں گا جس کے لیے یا تو بہت بدنام ہوں یا بہت مشہور ہوں۔ میں پڑھتا ہوں اور دعائیں مانگتا ہوں، تھوڑا سا آپ سب کی بیداری ہو۔ وقت کی یہ ضرورت سمجھ لو، بن پڑھے اب گزارا نہیں ہے، نہ کوئی رہنما نہ حکومت، کوئی بھی اب تمہارا نہیں ہے، پی سکو جتنا پینا ہو تم کو، جاہلیت سے بہتر یہی ہے، یہ سمندر ہے علم و ہنر کا، اس کا پانی تو کھارا نہیں ہے، یہ سمندر ہے علم و ہنر کا، اس کا پانی تو کھارا نہیں
ہے. بہت اچھی کوشش ہے. مجھے فخر ہے بنگال پر، خاص طور سے کلکتہ پر، کہ اس طرح کے ایجوکیشنل پروگرام جو ہے وہ ہوتے رہتے ہیں، تعلیمی بیداری کے پروگرام ہوتے رہتے ہیں. ایک بڑے تعلیم پر بولنے والے کو بلا کر کے آپ نے ان کی تقریر لوگوں کو سنوائی، بچوں کو پرائز ڈسٹریبیوٹ کیا. ایک بہت اچھی کوشش ہے. میں ایک شعر پڑھتا ہوں اور دعائیں مانگتا ہوں آپ سے کہ پڑھنے لکھنے سے سب کچھ بنے گا، دور حاضر بھی اور آخرت بھی. پڑھنے لکھنے سے سب کچھ بنے گا، دور حاضر بھی اور آخرت بھی. پڑھنے لکھنے سے سب کچھ بنے گا، دور حاضر بھی اور آخرت بھی. کب تلک روتے روتے کہو گے دور حاضر تمہارا نہیں ہے. کب تلک روتے روتے کہو گے دور حاضر ہمارا نہیں ہے. میں دلی رہتا ہوں، دلی میں رہ کر کے دیکھتا ہوں کہ سازشیں کس مقام تک پہنچ چکی ہیں، کس طرح سے پروپیگنڈا چاروں طرف سے گھیرا جا رہا ہے. میرا دوست ہے واحد انصاری، وہ بہت سلیقے کا ایک شعر کہتا ہے کہ پہلے تعلیم سے تم موڑ دیے جاؤ گے، پہلے تعلیم سے تم موڑ دیے جاؤ گے، پھر کسی جرم سے تم جوڑ دیے جاؤ گے. ہاتھ سے ہاتھ کی زنجیر بنا کر نکلو، ورنہ دھاگے کی طرح توڑ دیے جاؤ گے، ورنہ دھاگے کی طرح توڑ دیے جاؤ گے. یہ وقت بہت برا ہے. یہ وقت ایک نئی عبارت لکھنے کا بھی ہے، ایک نئی تاریخ لکھنے کا بھی ہے، اور تاریخ میں دفن ہو جانے کا بھی ہے. فیصلہ آپ کو کرنا ہے. میں ایک شعر پڑھتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں صاحب. کب تلک روتے روتے کہو گے دور حاضر ہمارا نہیں ہے. ہر طرف ظلم کی سازشیں ہیں، ان سے بچنے کی گر خواہشیں ہیں. ہر طرف ظلم کی سازشیں ہیں، ان سے بچنے کی گر خواہشیں ہیں. ہر طرف ظلم کی سازشیں ہیں، ان سے بچنے کی گر خواہشیں ہیں. صرف تعلیم ہی ہے سہارا، اور کوئی سہارا نہیں ہے. صرف تعلیم ہی ہے سہارا، اور کوئی سہارا نہیں ہے. اور آخری شعر عمران آپ کے سامنے کھڑا ہے، وہ جس کی نظمیں سن کر کے آپ روئے بھی ہیں، وہ جس کی نظمیں سن کر کے آپ کے ایمان میں حرارت بھی پیدا ہوتی ہے. وہ بہت احساس اور شدت سے آپ سے یہ مصرعے پڑھتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ درد میں ڈوب کر آج میں نے تم کو آواز دی میرے یارو. درد میں ڈوب کر آج میں نے تم کو آواز دی میرے یارو. درد میں ڈوب کر آج میں نے تم کو آواز دی میرے یارو. اتنی شدت سے میں نے کسی کو آج تک تو پکارا نہیں ہے. اتنی شدت سے میں نے کسی کو آج تک تو پکارا نہیں ہے. وقت کی یہ نزاکت سمجھ لو، بن پڑھے اب گزارا نہیں ہے. بہت شکریہ، بہت